formar così, como la de que lo rompa para algo. ¿Bien? ¿Barajas en la mía? ¿Dale aquí, Pero me cafán dar la suga, salón. Pues a fue, mamá, Pa' verte, cafán de pinga, no te ha hecho más llevas y se hace aquí. ¿Bien, Monsuria? ¿Lagde? ¿Aquí tú para José? ¿Chale, chica? ¿Zardia? ¿Soda le guía? Ni. آج بازار نجاسی بس هم کور که گینسته لخوزی بازار جاسی نو وقتی مرزو بیا کار پری خودل کرده اکنه نو بیر دخلی دل بوزی نا نا وی منو هون تیره ده پورا اعتباره منو پته تو میرا سخت عاشقه مالی زبستا عاشقی گم دی دوتان تفدو گورا لما وس حوزی کنه در طول مخوق و رمول کرده وی منصوریا تو پی کی آخنه استاد لا جواب حسن تعریف مونتا بی چلو چلو برا سمیلو باری یہ میں پڑتا ہے گے کہ جب زارو آلو مونتا بی نظم ازم آتو ہم کردا زرد کورا کو اتم کنا نو زان پچا بلی لگا کرتا ہے میں تیری سکتی میں تیری مجھے رومی سیاد آگے آپ پر ورکتا رکتا خوئی در بیانو اور دس سنگان خوب لاندی میں دکی داسی میں دکی جس سمائے میں دکی چھے خودے اندی خدا جی تر لل کرتا ہے کہ نبیا دس راندہ ہو سی تا خوی دل کرتا ہے بس لل کرتا ہے